السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دہلی شہر میں اور ہندوستان میں جو الگ الگ جگہوں پر نامناسب حالات چل رہے ہیں، ساری دنیا میں نامناسب حالات ہیں مسلمانوں پر، یہ دعا میں نے بھیجی ہے، اس کا پڑھنے کا اہتمام کریں اور میں آپ کو پڑھوا بھی دیتا ہوں، پڑھیے میرے ساتھ۔ اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اے اللہ تو ہمارے تمام عیوب پر پردہ ڈال دے اور ہمارے خوف کو امن و امان سے بدل دے۔ یہ حدیث شریف کی دعا ہے، یقین کے ساتھ پڑھیے۔ نبی کی بات تجربے کے لیے نہیں ہوتی کہ ٹرائی کریں، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہک گئے۔ یقین کے ساتھ پڑھیے اور فوراً ساری دنیا میں اس کو پھیلائیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو اللہ جزائے خیر دے اور ہر شر سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ لا الہ الا